اللهم كل وليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا نطاع تسكنه وارزق طول وتبتئه فيها طويلا. اللهم يا مريل الحديد لداود عليه السلام فضل بنا من طاحنا ولا تفضل بنا من نحن. يا صاحب الزمان الكريم ولا تول الكريم بحق جدتك فاطمة الزهراء سلام الله عليها. ذکر باغ دی قبولیت دی خاطر بغاز بلند صلوات اللہ اپنے اپنے مرحومین دی بلندی درجات دی خاطر عقیدت نال خلوص نال صلوات اللہ نوح خالق کائنات عزت عظمت مخدوم عالمین کا صدقہ سان شریف اللہ دا اس موقع دس مقام پہ ٹرایا پدر جرہانہ دا امام پردر بارے علیت قبول اور منظور فرمائے بانیان برادر اپنے پور خلوص تمام علی بادشاہ دی علی جی پردر بارے اقتصد عیسیٰ جمیلہ قبول اور منظور فرمائے. کوشش کی کرو دعا مانگائی جائے تو آمین آکھی کرو. آمین پڑھنا رہے تے سامنے ہوں گا دعا دی ہر مہربان ضرورت ہے اور وطنہ دیو یہ عظیم دربار ہے یہ سردار کا دربار ہے ایڈے وڈے سلطان کا دربار ہے جتھوں آ کے نبی خیرات منگتے ہیں. تو مالک تھوڑے پر سے قبول فرماوے. لا کریم نے پڑھیا حسین دی پاک اماں اپنے دربار عالیت قبول اور منظور فرماوے. ساری پہلی اور آخری دعا ہے مالک سارے وارث نو اذن ظہور عطا فرما اور اس گنہگاروں نے اس قابل بنا کے ساری عزت نال اپنے آقا اور مولا دی بارگاہ وچ پیش ہو سکیے. ماشاءاللہ انتہائی پرعقیدت ماحول زیرا کعبہ آپ تشریف فرما. کوئی لمبی مجلس کا وقت نہیں. میرے تو بہتر بڑھ گئے میرے تو کروڑ حضرات دے بہتر میرے بعد تشریف فرما صرف فرشتہ نہ دکھاون دی خاطر قبلہ دی موجودگی وچ انہاں دے اور تھوڑے درمیان مالک انہاں دا سایہ ساڈے سر تے قائم اور دائم رکھے. اس ذکر دا ساتھ صدقہ مالک صحت کلی عطا فرماوے. انہوں نے سبق سنا کے تھوڑے کو دعا لینا سما اجازت ہے میں تھوڑی جی نوکری دے رہا ہوں. حال محمد تب سلامت رکھیں بازار دربار چلڑ گئی علی دیاں دیاں کل پڑھی پڑھنا بسم اللہ کرا بازار دربار چلڑ گئی علی بادشاہ دیاں استعالیاں دیاں بیرام علا کے لے خطنچ نہ لے زیور پاکے وطنہ نے انہی تھیلی بادشاہ دے پترہ نہیں آنا چاہی دا اٹھے آ کھڑی گلی کی اس طرح بنا نے نہیں آنے پر دے میں نسنا آباد میں نہیں آنے چاہی میں اس میں لگا میں دعا فرمے سو اس میں لگا میں کہا میرا مر آکے نسل کو کھا کے لائک اچھا نہ لائک زیور پا کے سیدہ دا جیتے پترہ نہیں آنا چاہی دا اٹھے آ کھڑی آمان دیا بڑی آن مقدمین کو تو نہ سنیا گا سجدے رہ گئے گزار چپ کر کے کھلوتی رہی ہیں تینا آتے مالک رہی ہیں میرا حصہ میں نے مل گیا بسم اللہ کے نام میں کہا چپ کر کے کھلوتی رہی ہیں جوانو تینا آتے مالک رہی ہیں. آخر تیسرے دن پیغام آیا علی دی دی مدینہ نہیں شام ہے تیرے بھیرامہ دے کیا تو جی چاچا تیرے بھیرامہ دے کیا تو دے نگری ہے سوار ہو کے نہیں پیدا دانا تو سے میں اتنے زیادہ نہ جملہ پڑھیا کسی بندے آئے کی تھی کسی سمجھے نہیں وطن آلے ہو بسم اللہ کر رہا ہوں آخر اللہ کونے بھیرا دکھا دل سن لانی ہو بھینے جنہیں سامنے بھیرا سس اللہ کر رہا دے ناظر بنا روز کر رہا نسل آباد انہیں جوانی سلامت انہیں شہدہ بی بی دل آلے بھائی آ کر جنہیں کلمہ پڑھ دائیں اس کے نبی کی دیا سونا حصہ مل گیا جنہیں کلمہ پڑھ دائیں میں اس کے نبی کی دیا ظالم اللہ کون نہ پوسی بیبی علیہ میں علی دی دیاں میرا لکھنا نے دشار نہیں دیتا میں مسلط تہیں کریں علیہ میں دیاں میں اٹھارا بیرا مدی بینا تو سوال توجہ نہیں کی تیر آلے مگر لوٹ نہ پوسی اس میں لگنا بیبی علیہ دادے مگر میں بازار پیدل بینا جیلے سید بیٹھے ہونا لکھر وافی بن کے میں علی دی دیاں اگر میں بازار پیدل بینا ہے میری مجلس سے دعا ہے
اللہ اس وقت تک کسی ادا دار مت بھی مکانی موت نہ دے وے جس وقت تک ہو جا اکھی نہ ویکھا وے جتھے دی گلی دی وہ کے ڈلدی رہی جڑی پاج والے لکھ دے بدماش چا دی ہے حیا کر ہو جاتا کلمہ پڑھ دے ہو اس کے نبی دی دیا اللہ میں جوانی سلام تو بھی سلام بیبیاں دی میرے جان مطالب ہے میرا پہلا مطالب ہے اگر میں بازار ابور پیدل کرنا بسم اللہ کرنا بس میرے چادر دے میں سچی ماں دی دیاں وعدے نال ویا دیاں بازار ابور کر کے ولا دساں ہائے تے بس جنا دی کر بابا بازار ابور کر کے ولا دساں تساں حوصلے نال سنیا بھرا دا قاتل سیدا دا اس کے ادا نہ منظور ہے دیگر بابا بیبی دے اچھا دار چادر نہیں دیندا بس ساڈے ہاتھ آزاد کر تاکہ میں وعدہ دا پردہ پڑاواں تو سب تو بڑا بڑا مدعی نہیں ہے جس اس ذکر نام دھوکا کی تو اس نے نجات کوئی نہیں جس میں لگا جس آخت مہر لگی ہوئی علی دی دی ہوتا ضرور حضور سی دارے مدعا نہ منظور ہے اس نے بیبی علی اللہ میں اور کچھ من نہ من میں علی دی دی ہیں ہک من چاہ میں اٹھارا بھینا مدی بھینا میں تا بھینا مدی رشت کر دی کبھی اے رش ہٹا میں علی دی دی ہیں اتنا بھی پڑھنا ہے بس بھی ملک اللہ مل گئی زیادہ باولی ہسپیٹل میں زیادہ نہ منظور ہے پتہ نہ لے اس سے علی بادشاہ دی اس طرح دی جلال جا کے دی آئے زیادہ امتہیں کہ سمجھے میں کو تیری کہہ دینا کیوں میر بن کے بیٹھے سمجھے میں کو تیری کہہ دینا اشارہ کر گیا دیا میں کہوں دی محبت ہے بھائی بنی آگے لے دو کے ریزہ دے قرآن اندہ پڑھتا ہے ورنہ میں علی دی دیا کا حکم کران تا تیری شام نہ جڑ دیا ہوئے اللہ ہوئی جوانی سلامت ہوئی شہدہ اس میں لگنا بابا جی مسلمانہ گل منی کوئی نہیں ہوں علی دی دی مسلمانہ نال گل نہیں کیتی ہوں حیوان نال کیتی جی دی پشت سال آ رہی پتہ نہ لے ہوئی رد رت رکھے سفت کر دیں اکھاں سیدہ دے وسطی ہوئی اس بی بی علی اللہ دا حیوان میں خالی دی مار دی تھی ہوں میں اکبر دے فالن علی بابا میں علی دی دیا حکم پجے نیا مر بجے آئے تے قدم نہ چویا ہے اتنے آزاد ہے کیتی اللہ گواہ جے ہوا ندیاں گوڑیاں زمین تے آ لگی آقا بد کر کے اپنے زمان پیا جن علی دی دی انہاں حکم کی تیر دا اشارہ بھی نظر بار آ گئے آئے تے کہا چھوٹی کرا انہاں حکم کی تیر دا کمینے دا دربار اکل مار کے فرمندر بندہ خدا زمین تے بہ
حلالا نطل له قوم الظالمين وصلوا على من الذين من قلبين مؤمنين حضرات قابل احترام دی وقار خطیب آل محمد بلکہ استاد العلماء علامہ